بسم الله الرحمن الرحيم حوض معصوم قم فیس ٹو فیس انٹرنیشنل آن لائن کلاسز میں ایڈمیشن اسٹارٹ ہے. خواہران کے لیے 3 مہینے سے 3 سال تک کے کورس اویلیبل ہیں. پہلے سال مبلغہ کی سرٹیفکیٹ، دوسرے سال میں عالمہ کی سرٹیفکیٹ اور تیسرے سال میں مولمہ کی سرٹیفکیٹ دی جاتی ہے. اپنی بچیوں کو بہترین دینی تعلیم کے ذریعہ ذاکرہ، عالمہ اور مولمہ بنائیں. لاسٹ ڈیٹ 16 جنوری 2024 ہے اور 18 جنوری سے کلاسز اسٹارٹ ہو جائیں گی. خواہران کے علاوہ چھوٹے بچوں کے لیے بھی جو 6 سال سے 14 سال تک کی ایج کے ہیں، ان کے لیے بھی اسلامک کلاسز اسٹارٹ ہو رہی ہیں. حوض معصوم قم نبا فاؤنڈیشن، سرفراز گنج، لکھنؤ. السلام علیکم، میرا نام مرضیہ ہے اور میں حیدرآباد شہر میں رہتی ہوں. آج میں آپ کو بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے چند القاب سناؤں گی. الہی ازم البلاء وبری الخفاء وانکشف الغطاء وانخطع الرجاء وواخط الارض منية السماء وانت المستعان وعليك المستكى وعليك الموكل في شدتي والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا تحتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرجنا بحقهم فرجا آجلا كريما كالماء البصر. وهو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد. اخفياني فإنكما كافيان، انصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني أدركني أدركني. الساعات الساعات الساعات، الأجلين الأجلين الأجل. يا رحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ کی ایک روایت سے بی بی فاطمہ زہرا کے چند الخواب میں آپ کو سناؤں گی. اول، فاطمہ. فاطمہ معنی جو الگ اور خاص ہے. دوسرا، زہرا. زہرا مطلب جن کے بدن سے روشنی پھیلتی ہے. راضیہ، جو خدا کی رضا میں راضی ہے. مرضیہ، جس سے خدا راضی ہے. طاہرہ، جو پاک اور طاہر ہے، جس کی طاہرت کی گواہی قرآن میں ہے. بتول، ایسی بی بی جو کبھی اپنی نماز کو قضا نہیں کرتی. مبارکہ، جو بابرکت ہے. من جاء بالقرآن